کی زندگانی، پل بھر کی زندگانی، ایک روز سب کو جانا، برسوں کے تو کیوں سوچے پل کا نہیں ٹھکانا۔ یہ کمار وشنو کا ایک بھجن ہے، تو اس کو کیسے گائیں گے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پل پل بھر ساگا پا، پل بھر، جو میں نے کئی بار بھجنوں کے اندر بتایا ہے کہ کارڈ تو ساگا پا، آپ اس کو دماغ میں رکھیے، ساگا پا، پل بھر پل بھر ساگا پا، پل بھر کی زندگانی زندگانی۔ اس میں جو تھا ہے وہ ہم نے کومل یوز کی، وہ سوری ہاں کومل یوز کیا ہے، اور نی کوئی نی کومل ہے، گا بھی کومل ہے۔ دیکھیے کس طرح سے اس کو بجائیں گے اور کیسے گائیں گے۔ پل پل بھر پل بھر، ہم اس کو ڈائریکٹ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں پل بھر، اور ایک دوسرا طریقہ یہ پل بھر پل بھر، ہلکا سا ٹچ کر کے اگر گا ماں پاپے ماں اس کو ٹچ کر کے اگر پاپے جائیں گے تو زیادہ خوبصورت ہو۔ باقی اگر آپ لوگ اس کو سٹارٹنگ کرنا تو ایسے کریں، ساگا پا پل بھر کی زندگانی زندگانی زندگانی، نیدھا پا نیدھا پا زندگانی، اک رو یہاں پہ لکھیں گے اپا دا پا دا، اک رو اک روز سب اک روز سب کو جانا جانا، مگر سا جانا، برسوں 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 کے سارے گارے ماں، برسوں کی تو کیوں سوچے سوچے درسا، برسوں کی تو کیوں سوچے پل کا نہیں ٹھکانا، پل کا نہیں ٹھکانا۔ یہاں سے بھی ہو جائے گا پل کا نہیں ٹھکانا، لیکن اب اس تھوڑا سا یہاں پر پل کا نہیں پل کا نہیں، تو کیسے ہے پل بھر پل بھر کی زندگانی، ایک روز سب کو جانا، پل بھر کی زندگانی، ایک روز سب کو جانا، برسوں کے تو کیوں سوچے پل کا نہیں ٹھکانا، پل کا نہیں ٹھکانا، تو پل پل بھر کی زندگی، واپس پل بھر روز سب کو جانا، پل برسوں کے تو کیوں سوچے پل کا نہیں ٹھکانا، پل کا نہیں ٹھکانا۔ تیار کریے انتر کے لیے، دوسرا دیکھتے ہیں دوسرے پارٹ کے اندر، ابھی تھوڑا سمے کا ابھاؤ۔ Thank you, please do not forget to subscribe my channel.